کائنات میں سورج، چاند، ستارے اور جو بھی چیزیں گردش میں ہیں سب قدرت کے ہاتھ میں ہیں، اور ہر ایک چیز کا کچھ نہ کچھ مقصد ہوتا ہے، کیونکہ قدرت نے دنیا میں کچھ بھی بے مقصد تخلیق نہیں کیا، اور یقیناً کچھ چیزوں کی گردش انسان کی زندگی میں ہونے والے عوامل کی بھی ذمہ دار ہوتی ہیں، کیونکہ کبھی کبھی انسان کی کچھ فائدے ان گردش کرتی ہوئی چیزوں کے ساتھ بلا واسطہ جڑے ہوئے ہوتے ہیں اور ہم ان سے لا علم ہوتے ہیں، لیکن ان پر غور و فکر کرنا ہم پر لازم ہے۔ اور اسی طرح حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سورج کی گردش کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ غروب آفتاب سے پہلے چراغ روشن کر لو، کیونکہ اسے پریشانی دور ہوتی ہے، اور ایسا کرنا رزق میں اضافے کا باعث بھی بنتا ہے۔